أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. بھئی گزشتہ سبق کے آخر میں بستی والوں کا قصہ جو ہے وہ شروع ہوا تھا کہ کس طرح ایک بستی تھی اور وہاں اللہ نے دو پیغمبروں کو بھیجا اور بستی والوں نے ان کو جھٹلایا، تو اللہ نے ایک تیسرے پیغمبر کو بھیجا، تو وہ واقعہ ذکر ہو رہا ہے بھائی. اور میں نے بتلایا تھا کہ بعض مفسرین حضرات جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ یہ جو دو بھیجے گئے تھے یہ پیغمبر نہیں تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری تھے، اور پھر تیسرا جو بھیجا گیا وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حواری تھا، اور یہ بستی جو تھی یہ انطاکیہ بستی تھی. جبکہ دیگر بعض مفسرین وہ لکھتے ہیں کہ نہیں، یہ انطاکیہ بستی نہیں تھی، اور یہ جو بھیجے گئے تھے یہ حواری نہیں تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، بلکہ یہ باقاعدہ پیغمبر تھے بھائی، باقاعدہ پیغمبر. اور پھر یہ کون سی بستی تھی اور کون سے پیغمبر تھے، کہتے ہیں بھائی یہ اللہ نے ذکر نہیں فرمایا، اس کا کہیں روایات میں تذکرہ نہیں ملتا کہ یہ کون تھے، نہ بستی کے نام کا پتہ، نہ جو پیغمبر بھیجے گئے تھے ان کے ناموں کا کچھ علم نہیں بھائی. جی تو قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، تو کہا انہوں نے، یعنی وہ بستی والوں نے کہا، قالوا کہا انہوں نے، ما انتم الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر بشر ہی ہماری طرح، انسان ہی ہماری طرح، تم نہیں ہو مگر ہماری طرح ہی آدمی. یعنی ان کا کیا عقیدہ تھا، جیسے اہل مکہ والوں کا عقیدہ تھا کہ پیغمبر جو ہے وہ انسان نہیں ہو سکتا بھائی، تو ان کا بھی یہی خیال تھا. وہ کہنے لگے ما انتم الا بشر مثلنا، کتنے ہی ہو تم مگر ہماری ہی طرح بشر، ہماری طرح ہی انسان. جی یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، ما انتم نہیں ہو تم الا بشر مثلنا، مگر ہماری طرح ہی انسان. با محاورہ ترجمہ کیسے کریں گے؟ ہاں تم تو ہماری طرح ہی انسان ہو. ما انتم الا بشر مثلنا، تم تو ہماری طرح انسان ہی ہو. وما انزل الرحمن من شيء، اور نہیں نازل کیا رحمان نے من شيء کوئی بھی چیز، یعنی اللہ نے کوئی بھی چیز نازل نہیں کی. تم کہتے ہو کہ ہمیں اللہ نے بھیجا ہے اور اللہ نے ہم پر احکامات نازل کیے ہیں، بھئی تم تو ہماری طرح انسان ہی ہو، اللہ نے کوئی چیز نازل نہیں کی. ان انتم الا تکذبون، نہیں ہو تم مگر جھوٹ بولتے. ان نافیہ ہے بھائی، ان انتم نہیں ہو تم الا تکذبون، مگر جھوٹ بولتے، یعنی تم تو جھوٹ ہی بول رہے ہو. یہ جو تم ہمارے پاس دعوت لے کر آئے اور کہہ رہے ہو اللہ نے احکام نازل کیے ہیں، تو یہ تم جھوٹ ہی بول رہے ہو، اپنی طرف سے باتیں بنائی ہیں تم نے. قالو، تو ان پیغمبروں نے کہا، ربنا یعلم، ہمارا پروردگار جانتا ہے، انا الیکم لمرسلون، یقینا ہم تمہاری طرف البتہ بھیجے گئے ہیں. ربنا یعلم، ہمارا پروردگار جانتا ہے. یاد رکھیں یہ قسم کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ قسم کے درجے میں ہے، قسم کی طرح ہے. قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون،
کہنے لگے ہمارا پروردگار جانتا ہے، انا الیکم لمرسلون، بے شک ہم تمہاری طرف البتہ بھیجے گئے ہیں. بھئی دیکھیے پیچھے بھی آیا تھا، فقالوا انا الیکم مرسلون، پہلے کیا آیا تھا انا الیکم مرسلون، اور اب کہہ رہے ہیں ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون. بھئی یہاں ربنا یعلم کو بھی بڑھا دیا اور لم مرسلون پر لام کو بھی بڑھا دیا. بھئی دیکھیے پہلے انہوں نے جھٹلایا، انہوں نے کہا کہ تم پیغمبر نہیں ہو، اور آپ بھی آپس میں جب بات چیت کرتے ہیں اور کسی کو ایک بات کا یقین نہ آ رہا ہو تو بات کے اندر تاکید پیدا کرتے ہیں، بات میں کیا کرتے ہیں، ہاں ایک ویسے عام بات ہوتی ہے، ایک انکار کرنے والے کے سامنے بات ہوتی ہے اس کے سامنے تاکیدی کلام کیا جاتا ہے جس میں زور ہو، حتیٰ کہ زیادہ انکار کوئی کرے تو پھر آپ قسم اٹھا کر بتلاتے ہیں. بھائی سمجھ میں آیا، قسم اٹھا کر تو خوب تاکید کلام میں پیدا کرتے ہیں. تو یہاں بھی جب پہلے انہوں نے کہا، انہوں نے بستی والوں نے پہلے بھی جھٹلایا تو اس وقت بھی انہوں نے تاکید والا کلام کیا، انا الیکم مرسلون، جملہ اسمیہ لے کر آئے، انا لے کر آئے بھائی، تاکید والا کلام کیا کہ بے شک ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں، اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد ان کا جب انکار اور بڑھ گیا تو انہوں نے بھی کلام میں اتنی ہی تاکید بڑھا دی کہ ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون، قسم کی طرح ہے ربنا یعلم، یعنی کہ گویا کہ قسم اٹھا کر کہا کہ بے شک ہم تمہاری طرف البتہ بھیجے گئے ہیں. تو ربنا یعلم کو بھی بڑھا دیا اور مرسلون پر لام تاکید کو بھی بڑھا دیا، خوب زوردار کلام کیا انہوں نے بھی. جی تو کہنے لگے قالوا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون، کہنے لگے ہمارا پروردگار جانتا ہے بے شک ہم تمہاری طرف البتہ بھیجے گئے ہیں، وما علینا الا البلاغ المبین، اور نہیں ہے ہم پر الا البلاغ المبین مگر واضح طور پر پہنچا دینا، نہیں ہے ہم پر مگر واضح طور پر پہنچا دینا، یعنی ہمارے ذمے تو واضح طور پر اللہ کے پیغام کو پہنچا دینا ہے بس، باقی کوئی ایمان لاتا ہے یا ایمان نہیں لاتا یہ تو اس کی اپنی مرضی ہے، ہماری ذمہ داری کیا ہے کہ اللہ کے پیغام کو واضح طور پر تم تک پہنچا دیں. وما علینا، اور نہیں ہے ہم پر الا البلاغ المبین مگر واضح پہنچا دینا. یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، با محاورہ کیا کریں گے، اور ہم پر تو واضح طور پر پہنچا دینا ہی ہے، ہم پر تو واضح طور پر پہنچا دینا ہی ہے. قالوا انا تطیرنا بکم، وہ کہنے لگے وہ بستی والے، قالوا وہ کہنے لگے انا بے شک ہم تطیرنا بکم، تمہیں منحوس سمجھتے ہیں. وہ بستی والے پیغمبروں کو کیا کہنے لگے کہ ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں. بھئی تطیرنا یہ طیر سے ہے، طیر پرندوں کو کہتے ہیں. بھئی طیر کسے کہتے ہیں، پرندوں کو. تو یہ عرب والے جو تھے یہ پرندوں کے ذریعے نیک فالی اور بد فالی مراد لیتے تھے. اگر پرندہ بائیں طرف سے آ کر دائیں طرف کو نکل جائے، کسی شخص کے سامنے سے کوئی پرندہ گزرے اور کدھر سے آئے، بائیں طرف سے آئے اور دائیں طرف چلا جائے، تو پرندے کی دائیں جانب اس آدمی کی طرف ہوئی. جب وہ سامنے سے گزرے گا بائیں سے دائیں کو، تو پرندے کی کون سی جانب انسان کی طرف ہوگی، دائیں طرف.
تو اس کو وہ نیک فالی سمجھتے تھے، اسے نیک فال مراد لیتے تھے، اچھا شگون لیتے تھے اسے. اور اگر پرندہ دائیں سے آ کر بائیں کی طرف کسی کے سامنے سے گزر جاتا تو پرندے کا بایاں حصہ اس شخص کی طرف ہوا تو اس سے وہ بدفالی مراد لیتے تھے، نحوست مراد لیتے تھے، کہ معلوم ہوا کوئی تکلیف آنے والی ہے بھائی، میرے سامنے سے پرندہ اس طرح گزرا ہے. یا بات کہتے ہیں کہ یہ پرندوں کو پکڑ کر اڑاتے کوئی کام کرنے سے پہلے کہ یہ کام اچھا ہے یا برا، اگر پرندہ دائیں طرف کو اڑ جاتا تو کہتے ہاں بھائی یہ نیک فالی مراد لیتے، معلوم ہو یہ کام اچھا ہے، بہتر ہے ہمارے لیے. اور اگر پرندہ بائیں طرف کو اڑ جاتا تو پھر بدفالی مراد لیتے تھے، معلوم ہو اس کام میں ہمارے لیے کوئی خیر نہیں ہے بھائی، تو پھر چھوڑ دیتے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو چونکہ وہ پرندوں کے ذریعے وہ نیک فالی اور بدفالی مراد لیتے تھے تو اسی کو لفظ کو ہی بدفالی کے طور پر استعمال کرنے، نیک فالی اور بدفالی کے لیے استعمال ہونے لگا یہی لفظ بھائی، تطیر بھائی. سمجھ میں آیا بھائی معنی؟ تو یہ جی، تو یہاں یہ بدفالی کے معنی میں ہے. قالوا، وہ بستی والے کہنے لگے، انا تطیرنا بکم، ہم تطیرنا، ہم منحوس سمجھتے ہیں، بکم تمہیں، ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں. یا یہ معنی کر لو، انا تطیرنا بکم، بے شک ہم بدفالی لیتے ہیں تم سے. کیا کرتے ہیں؟ بدفالی لیتے ہیں. لیکن وہ پہلے والا ترجمہ ذرا بالکل واضح ہے سنتے ہی فوراً. جی، قالوا انا تطیرنا بکم، بے شک ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، لئن لم تنتہوا، البتہ اگر تم باز نہ آئے، اگر تم اپنی دعوت و تبلیغ کے کام سے باز نہ آئے، لئن لم تنتہوا، البتہ اگر تم باز نہ آئے، لنرجمنکم، تو البتہ ہم تمہیں ضرور سنگسار کر دیں گے. رجم کسے کہتے ہیں؟ پتھر مار مار کر کسی کو ختم کرنا. جی، تو ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے یعنی رجم کر دیں گے. لئن لم، بستی والے کہہ رہے ہیں پیغمبروں سے، لئن لم تنتہوا، اگر تم باز نہ آئے، لنرجمنکم، تو البتہ ہم ضرور تمہیں سنگسار کر دیں گے، ضرور تمہیں سنسار کر دیں گے. دیکھو، لنرجمن نون آ رہا ہے، نون نون ثقیلہ اور لام تاکید بھی داخل ہے اس پر. البتہ ہم تمہیں ضرور سنسار کر دیں گے. ولیمسنکم، اور البتہ ضرور پہنچے گا تمہیں، البتہ ضرور پہنچے گا تمہیں، منا، ہماری طرف سے، عذاب علیم، دردناک عذاب. بستی والے کہنے لگے، اگر تم باز نہ آئے، اپنی دعوت و تبلیغ کو نہ چھوڑا، تو پھر ہم تمہیں رجم کر دیں گے اور تمہیں ہماری طرف سے سخت عذاب پہنچے گا، ہم تمہیں سخت عذاب دیں گے، اپنی دعوت و تبلیغ کو چھوڑ دو. لئن لم تنتہوا لنرجمنکم ولیمسنکم منا عذاب علیم. جی، وہ کہنے لگے، بے شک ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، اگر تم باز نہ آئے تو البتہ ہم تمہیں ضرور سنگسار کر دیں گے اور ضرور تمہیں ہماری طرف سے سخت عذاب پہنچے گا. قالوا طائرکم معکم، وہ پیغمبر کہنے لگے، طائرکم معکم، تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے، طائرکم، تمہاری نحوست معکم، تمہارے ساتھ ہے. انہوں نے پیغمبروں کو منحوس قرار دیا، پیغمبروں نے جواب میں کہا تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے. یہ جو قحط وغیرہ آیا ہے، بارش نہیں ہو رہی، اس کا سبب تمہارے اپنے ساتھ ہے، تم توحید پر نہیں آتے، کفر و شرک اور بت پرستی میں مبتلا ہو، تو یہ چیزیں قحط وغیرہ ہی لائیں گی، اور ان سے کیا خیر آ سکتی ہے بھائی. تو یہ نحوست کے اسباب تمہارے ہی ساتھ جڑے ہوئے ہیں.
قالوا طائرکم معکم، کہا ان پیغمبروں نے طائرکم معکم، تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہی ہے. ائن ذکرتم، حمزہ استفہام بھائی سوال کے لیے، ان شرط کے لیے بھائی، ائن ذکرتم کیا تم کو نصیحت کی جائے، کیا اگر تم کو نصیحت کی جائے، کیا اگر تم کو نصیحت کی جائے. آگے استفہام، جس جو چیز پوچھی جا رہی ہے، حمزہ استفہام آیا وہ محذوف ہے بھائی، وہ کیا ہے محذوف. ائن ذکرتم تطیرون، کیا اگر تم کو نصیحت کی جائے تو تم نحوست مراد لیتے، اسے نحوست سمجھتے ہو. مانا سمجھ میں آیا؟ ائن ذکرتم، کیا اگر تم کو نصیحت کی جائے تو تطیرون، تو تم اسے منحوس سمجھتے ہو. بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم ایک ایسی قوم ہو. مسرفون اسراف کہتے ہیں حد سے تجاوز کرنا، حد سے بڑھ جانا، حد سے نکل جانا. بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم حد سے نکل جانے والے لوگ ہو، بلکہ تم حد سے نکل جانے والے لوگ ہو، حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قالوا طائرکم معکم، کہا ان پیغمبروں نے طائرکم معکم، تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے. ائن ذکرتم، کیا اگر تم کو نصیحت کی جائے. بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہو. وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعى، یہ وہ حبیب کا ذکر آ گیا بھائی جو ایمان لے آیا تھا ان پیغمبروں پر، اور بستی کے دور کے کنارے میں رہتا تھا، اور پھر جب اسے خبر ملی کہ میری قوم والے پیغمبروں کو دھمکیاں دے رہے ہیں، ان کو قتل کرنا چاہتے ہیں، تو دوڑتا ہوا وہ وہاں سے آیا بھائی. وجاء، اور آیا، من اقصى المدینہ، اقصا کہتے ہیں دور دراز کو بھائی، اقصا شے کہتے ہیں کسی شے کا دور کا حصہ، دور کا. اقصى المدینہ، مدینہ شہر کو کہتے ہیں، اقصى المدینہ شہر کا دور کا حصہ بھائی، دور کا مقام، دور کا کنارہ. وجاء من اقصى المدینہ، اور آیا شہر کے ایک دور کے مقام سے، رجل ایک شخص، یسعا کے معنی دوڑنے کے ہیں بھائی، دوڑنے کے. رجل یسعا، تو وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعا، اور آیا شہر کے دور کے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا. قال، کہا اس نے، یا قومی، اصل میں تھا یا قومی، یا متکلم کی جو مضافلے تھی اس کو حذف کر لیا گیا، میم کا کسرہ اس پر دلالت کر رہا ہے. قال، اس نے کہا، یا قومی، اے میری قوم، اتبعوا المرسلین، پیروی کرو تم پیغمبروں کی، راہ پر چلو تم پیغمبروں کی. اتبعوا من لا يسألكم اجرا، پیروی کرو تم من ان کی، لا يسألكم اجرا، جو سوال نہیں کرتے، مانگتے نہیں تم سے اجرن، کوئی اجر، کوئی معاوضہ، جو تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتے، دعوت اور تبلیغ کا کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہے تم سے. اتبعوا من لا يسألكم اجرا، پیروی کرو ان کی جو تم نہیں مانگتے تم سے کوئی معاوضہ. وہم مہتدون، اور وہ ہدایت پر ہیں، اس حال میں کہ وہ ہدایت پر ہیں. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعى، اور آیا شہر کے دور کے مقام سے ایک شخص دوڑتا ہوا. قال، یا قوم اتبعوا المرسلین، کہا اس نے، میری قوم، تم پیغمبروں کی راہ پر چلو.
اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، تم پیروی کرو ان کی جو تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتے اور وہ ہدایت پر ہیں. وما لي لا اعبد الذي فطرني، وما لي اور مجھے کیا ہوا، اور مجھے کیا ہوا، لا اعبد کہ میں عبادت نہ کروں، الذي اس ذات کی، فطرني جس نے مجھے پیدا کیا، والیہ ترجعون اور اسی کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے. وما لي لا اعبد الذي فطرني والیہ ترجعون اور مجھے کیا ہوا کہ میں عبادت نہ کروں اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بھائی دیکھیے وہ کیا کہہ رہا ہے کہ مجھے کیا ہوا میں عبادت نہ کروں اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا. یہ اب قوم والوں کو نصیحت کر رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو پہلے متکلم کا صیغہ لایا، وما لیا متکلم، لا اعبد متکلم بی واحد، اور آخر میں آیا وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ تم کیا ہو اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. تو یہ دراصل قوم والوں ہی کو نصیحت کر رہا ہے، لیکن بہترین طریقے سے ذکر اپنا کر رہا ہے اور مراد وہ ہیں بھائی. کہنا یہ چاہتا ہے کہ تمہیں کیا ہوا کہ تم اپنے جس ذات جس نے تمہیں پیدا کیا اس کی عبادت نہیں کرتے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. لیکن اس طرح کہے گا تو وہ تو چڑ جائیں گے بھائی، وہ تو ضد میں آ جائیں گے، بات ہی نہیں مانیں گے. اس لیے ذکر کس کا کر دیا؟ اپنا ذکر کر دیا شروع میں کہ مجھے کیا ہوا میں اس ذات کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا، وہ الیہ ترجعون، اور آخر میں پھر انہی کو ذکر کر دیا کہ اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، ان کو مزید ڈرانے کے لیے بھائی کہ یہ زندگی جب ختم ہوگی اس کے بعد پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور وہاں ایک ایک عمل کا جواب دینا پڑے گا. اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے بھائی. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور مجھے کیا ہوا کہ میں عبادت نہ کروں اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً کیا میں پکڑوں، کیا میں بناؤں، مِن دُونِهِ اَي مِن دُونِ اللَّهِ اس اللہ کے علاوہ، آلِهَةً اور معبود، کیا میں اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لوں؟ آلِهَة جمع ہے الہ کی. کیا اتخذو کا کیا معنی؟ پکڑنا، بنانا. اتخذو من دونہی آلِهَةً کیا میں اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لوں؟ ان یریدنی الرحمن بضرٍ، ان یریدنی بھائی یہاں بھی یا حذف ہوئی ہے متکلم کی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ وہ نون وقایہ ہے، یہ اس پر دلالت کر رہا ہے. ان یریدنی الرحمن اگر ارادہ کرے میرے ساتھ رحمان یعنی اللہ، بزرن کسی تکلیف کا، اگر اللہ مجھے کوئی تکلیف دینے کا ارادہ کر لیں، لا تغنی عنی تو میرے تو بے پرواہ نہ کام نہ آئے میری طرف سے، یعنی میرے کچھ کام نہ آئے، شفاعتہم ان کی سفارش، ان اور معبود اگر میں اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لوں اور اللہ مجھے کوئی تکلیف دینے کا ارادہ کر لیں تو ان دوسرے اور معبودوں کی سفارش میرے کام نہ آئے، شیئن کچھ بھی، شیئن کچھ بھی، لا تغنی عنی میرے کچھ کام نہ آئے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اغنا یغنی کا معنی ہوتا ہے کفایت کرنا، لا تغنی عنی میری طرف سے کفایت نہ کر سکے، شفاعتہم کیا چیز کفایت نہ کر سکے، ان کی سفارش، یہ فاعل ہے بھائی شفاعتہم لا تغنی کے لیے، شیئن کچھ بھی.
تو لا تغنی عنی کچھ بھی کفایت نہ کر سکے میری طرف سے ان کی سفارش. سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کچھ بھی میری طرف سے کفایت نہ کر سکے. تو یہ جی, اور آسان اردو میں میرے کچھ بھی کام نہ آئے ان کی سفارش. اِن یُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ, اگر ارادہ کریں میرے ساتھ رحمان کسی تکلیف کا, یعنی اللہ اگر مجھے کوئی تکلیف دینے کا ارادہ کر لیں, تو لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا, تو میرے کام نہ آئے ان کی سفارش کچھ بھی. ولا ينقذون, اور ولا ينقذونی, بھائی یہاں بھی یا حذف ہوئی ہے, یہ نون بتلا رہا, نون کا کسرہ بتلا رہا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ میں نے بتلایا کہ بعض جگہ اس طرح یا متکلم کی ہوتی ہے, اس کو حذف کر لیا جاتا ہے, اور ما قبل کے حرف کا کسرہ اس پر دلالت کرتا ہے بھائی. تو یہ عربی میں اس طرح استعمال کرتے ہیں بھائی. ولا ينقذون, انقذ ينقذ کے معنی ہوتا ہے چھڑانے کے بھائی, چھڑانے کے. ولا ينقذون, اور مجھے چھڑا بھی نہ سکیں, اور مجھے چھڑا بھی نہ سکیں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کی سفارش میرے کچھ کام نہ آئے اور نہ یہ مجھے چھڑا سکیں. اتخذ من دونہ آلہۃ, کیا میں بنا لوں اللہ کے علاوہ اور معبود. ان یریدنی الرحمن بضر, اگر اللہ میرے ساتھ ارادہ فرما لیں کسی تکلیف کا, تو لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا, تو کچھ کام نہ آئے میرے ان کی سفارش کچھ بھی, ان کی سفارش کام نہ آئے میرے کچھ بھی. ولا ينقذون, اور نہ وہ مجھے چھڑا سکیں. انی اذا لفی ضلال مبین, انی بے شک میں, اذن تب تو, لفی ضلال مبین, البتہ واضح گمراہی میں ہوں گا. اگر میں ایسا کر لوں, اگر اللہ کے علاوہ میں اور معبود بنا لوں, تب تو میں واضح گمراہی میں ہوں گا. انی بے شک میں, اذن تب تو, لفی ضلال مبین, البتہ واضح گمراہی میں ہوں گا. یعنی کا اگر میں کیا کر لوں, اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لوں. دیکھو یہ سارے ان کو نصیحت کر رہا ہے اور ذکر اپنا کرتا جا رہا ہے بھائی. انی اذا لفی ضلال مبین, تب تو یقیناً میں البتہ واضح گمراہی میں ہوں گا. انی آمنت بربکم فاسمعون, انی بے شک میں, آمنت بربکم, ایمان لے آیا تمہارے پروردگار پر. فاسمعون اے فاسمعونی, یہاں بھی آخر میں یا حذف ہوئی ہے متکلم کی بھائی. فاسمعون, بس تم سن لو مجھے, یعنی میری بات سن لو, بس تم میری بات سن لو. انی آمنت بربکم فاسمعون, پس یقیناً میں ایمان لے آیا, بربکم, تمہارے پروردگار پر. فاسمعون, پس تم میری بات سن لو. بھئی یہ جب اس نے ان کو نصیحتیں شروع کی, تو انہوں نے اس کو بھی ڈرایا دھمکایا ہوگا, اور پھر اسے بھی قتل کرنے کا ارادہ کیا. تو جب انہوں نے اس کے قتل کرنے کا ارادہ کیا, تو یہ ان کی طرف انہوں نے پوچھا, اچھا لگتا ہے تو بھی ایمان لے آیا ہے ان پیغمبروں پر. تو جواب میں کہنے لگا, انی آمنت بربکم, بے شک میں تمہارے پروردگار, یعنی جو تمہارا حقیقی پروردگار ہے, ان بستی والوں کو کہہ رہا ہے کہ بے شک میں تمہارے حقیقی پروردگار جو ہے اس پر ایمان لے آیا ہوں. فاسمعونی, پس تم بھی سن لو, میری بات سن لو, یعنی میری نصیحت سن لو, کہ تم بھی کیا کرو, اس پر ایمان لے آؤ. تو معلوم ہوا, انی آمنت بربکم فاسمعون, یہ بھی کلام وہ کس سے کر رہا ہے؟ حبیب نجار کس سے کر رہا ہے؟ بستی والوں ہی سے کر رہا ہے. جی, انہوں نے پوچھا, کیا تو ایمان لے آیا ہے؟ کہنے لگا, انی آمنت بربکم, بے شک میں تمہارے پروردگار پر ایمان لے آیا ہوں, یعنی وہ جو تمہارا حقیقی پروردگار ہے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے. فاسمعونی, بس تم میری بات سن لو, یعنی کیا سن لو, میری نصیحت سن لو, جو میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں, تم بھی کیا کرو,
ایمان لے آؤ. معنی سمجھ میں آ گیا؟ یہ تو ایک معنی. تو یہ کلام یا تو حبیب نے بستی والوں کی طرف رخ کرتے ہوئے کہا، یا یہ کلام حبیب نجار نے اپنی شہادت کے وقت پیغمبروں کی طرف رخ کرتے ہوئے کہا، پیغمبروں کو کہہ رہا ہے، انی آمنت بربکم، بے شک میں تمہارے پروردگار پر ایمان لے آیا، اپنے میں تمہارے پروردگار پر ایمان لے آیا. یعنی ایمان تو وہ پہلے ہی لایا ہوا تھا، البتہ جب اسے اپنی موت نظر آئی تو اب ان پیغمبروں کو بھی اپنے ایمان پر گواہ بنا رہا ہے. بھائی فاسمعونی، پس تم میری اس بات کو سن لو، یہ جو میں ایمان لے آیا ہوں اس کو تم سن لو. فاسمعونی، تم میری یہ بات سن لو، یعنی میری اس ایمان پر تم گواہ رہنا، اے پیغمبروں میں تمہارے پروردگار پر ایمان لے آئے. یہ جب اس کو قتل کرنے لگے اس وقت کہا. بھائی دونوں معنی سمجھ میں آ گئے، انی آمنت بربکم فاسمعون، بے شک میں تمہارے پروردگار پر ایمان لے آیا، فاسمعون، تو بس تم میری بات سن لو. قیل ادخل الجنہ، اللہ دیکھیے مولانا کہتے ہیں شہید ہوتے ہی اللہ کی طرف سے حکم ہوا، جاؤ بھائی جنت میں چلے جاؤ. جیسے اور شہداء جنت میں جاتے ہیں، یہ بھی شہید ہوا اور اللہ نے فوراً جنت میں داخل فرما دیا. قیل، کہا گیا، ادخل الجنت، تو داخل ہو جا جنت میں، تو اسے جنت میں داخل ہونے کا حکم ہوا، جنت میں وہ داخل ہو گیا. یہ شہادت کے بعد، بھائی سمجھ میں آیا، بھائی اس کو جب جنت میں داخل کر دیا گیا، اس نے اپنا عزت، اپنی عزت اور اپنے اکرام کو دیکھا، بھائی کہ میری کتنی عزت کی گئی، میرا کتنا اکرام کیا گیا، میرے مرتے ہی مجھے جنت میں داخل کر دیا گیا. قال، تو کہنے لگا، یا لیت قومی یعلمون، اے کاش کہ میری قوم بھی جانتی. یا لیت، اے کاش قومی، میری قوم، یعلمون، جانتی. بھئی اپنی قوم کا اتنا خیر خواہ تھا، اتنی دیکھو کوشش کر رہا تھا کہ وہ لوگ بھی سیدھے راستے پر آ جائیں، تو جنت میں داخل ہونے کے بعد بھی اس کے دل میں تڑپ موجود ہے کہ کاش میری قوم والوں کو بھی پتہ لگ جائے کہ دیکھو جو ایمان لے آتا ہے اللہ اس کا کیسے اکرام فرماتے ہیں، کیسے اسے جنت میں داخل کر دیتے ہیں، اور کاش انہیں بھی یہ پتہ چل جائے. قال یا لیت قومی یعلمون، کہا اس نے، اے کاش کہ میری قوم بھی جانتی، بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، کہ بھائی دیکھیے، یا تو یہ بات سببیہ ہے، با کیا ہے، کیا معنی ہوگا، کاش کہ میری قوم جانتی، بسبب جس چیز کے غفار علی، مغفرت کر دی میری ربی، میرے پروردگار نے، وجعلنی، اور بنا دیا مجھے، من المکرمین، اکرام کیے ہوئے میں سے، عزت کیے ہوئے میں سے. کاش کہ میری قوم جانتی اس چیز کو جس کے سبب سے اللہ نے میری مغفرت کر دی اور مجھے عزت والوں میں سے بنا دیا. یعنی کاش میری قوم کو بھی پتا ہوتا اس چیز کا جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے میری مغفرت فرما دی، یعنی ایمان. بھائی سمجھ میں آیا، کاش ان کو بھی پتا چلتا کہ یہ ایمان کتنی قیمتی چیز ہے، تو وہ بھی اس راستے پر آ جاتے. یا یہ بات سببیہ نہیں، یہ مفعول پر داخل ہے، اور عربی میں کہتے ہیں، عربی میں علمت الشیء، میں نے اس چیز کو جان لیا، یوں بھی کہتے ہیں، اور علمت بالشیء یوں بھی کہتے ہیں، اس کا بھی یہی معنی ہوتا ہے، میں نے اس چیز کو جان لیا. تو با کے ساتھ بھی علمت کہتے ہیں اور با کے بغیر بھی کہتے ہیں. تو اگر یہ معنی کیا جائے، اور اکثر ہمارے علماء نے یہی ترجمہ کیا ہے، ترجموں میں آپ دیکھیں گے، بھائی کاش کہ میری قوم جانتی بما غفر علی ربی،
وہ جو کہ مغفرت کر دی ہے میرے پروردگار نے اور داخل کر دیا ہے مجھے عزت والوں کے اور بنا دیا ہے مجھے عزت والوں میں سے. کاش کہ میری قوم جانتی کہ اللہ نے میری مغفرت کر دی ہے, کاش میری قوم کو اس بات کا پتہ چل جاتا کہ اللہ نے میری مغفرت کر دی. پہلے تو کیا معنی تھا, اس سبب کو جان لیتی جس کی وجہ سے اللہ نے, ہاں, اور دوسرا معنی کیا کہ اللہ نے میری مغفرت کر دی ہے, کاش میری قوم کو بھی پتہ چل جائے کہ اللہ نے میری مغفرت کر دی ہے. قال یا لیت قومی یعلمون, تو کہا اس نے اے کاش کہ میری قوم بھی جان لیتی کہ اللہ نے میری کہ میرے پروردگار نے میری مغفرت کر دی ہے اور بنا دیا ہے مجھے عزت والوں میں سے. وما انزلنا علی قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلین. جی اب آگے اللہ فرما رہے ہیں, وما انزلنا علی قومه, اور ہم نے نازل نہیں کیا اس کی قوم پر, ہا ضمیر اسی حبیب نجار کو, حبیب نجار کو راجے اللہ فرما رہے ہیں وما انزلنا علی قومه, اور ہم نے نہیں نازل کیا اس کی قوم پر, من بعدہ اس کے بعد, اس حبیب نجار کے بعد یعنی اس کی شہادت کے بعد ہم نے نہیں نازل کیا اس کی قوم پر, من جند, جند کہتے ہیں لشکر کو, کوئی لشکر, من السماء آسمان سے. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس حبیب نجار کی شہادت کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں نازل کیا. وما کنا منزلین, اور نہ ہی ہم نازل کیا کرتے ہیں. کسی قوم کو جب ہم تباہ کرنے کا ارادہ کریں تو اللہ فرما رہے ہیں ہم کوئی لشکر نہیں نازل کیا کرتے, بھائی کوئی لشکر نہیں نازل کیا کرتے, ایک ہی فرشتہ ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے. جیسے اس قوم پر آگے ذکر بھی آئے گا کہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے ایک زوردار چیخ ماری اور ان سب کے کلیجے پھٹ گئے, وہیں گرے, سب مر گئے بھائی, سب کے سب وہیں ہلاک ہوئے. تو اللہ فرما رہے ہمیں لشکر اتارنا, ہم لشکر نہیں, ہم نے ان کی قوم پر کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہمیں اتارنے کی ضرورت ہے. ہم قوموں کو تباہ کرنے کے لیے ہمیں لشکر بھیجنے کی ضرورت نہیں پڑتی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وما انزلنا علی قومه, اور نہیں نازل کیا ہم نے اس کی قوم پر, من بعدہ اس کے بعد یعنی اس کی موت کے بعد, من جند من السماء کوئی لشکر آسمان سے, وما کنا منزلین اور نہ ہم نازل کیا کرتے ہیں. سمجھ میں آئے ترجمہ, وما کنا منزلین اور نہ ہم نازل کیا کرتے ہیں, یا یہ ترجمہ بعضوں نے کیا, وما کنا منزلین اور نہ ہمیں نازل کرنے کی ضرورت ہے, ہم نازل نہیں کیا کرتے, یعنی ہمیں نازل کرنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. وما کنا منزلین اور ہم نازل نہیں کیا کرتے, ان کانت الا صیحتا واحدۃ, ان نفی کے لیے, ان کانت, کانت کے اندر ہیا ضمیر راجے ہے عقوبت کو, سزا, عقوبت, ان کانت نہیں تھی وہ سزا, الا صیحتا واحدۃ مگر ایک چیخ, صیحہ کس کو کہتے ہیں, چیخ کو, کہ نہیں تھی ان کی سزا مگر ایک چیخ ہی, فاذا هم خامدون, اذا مفاجاتیہ, تو وہ جس کا معنی اچانک کے ساتھ کیا جاتا ہے, بس اچانک وہ جو تھے خامدون بجھے ہوئے تھے. بھئی آگ جل رہی ہو اس پر پانی ڈالا جائے تو وہ بجھ جاتی ہے, تو اسی طرح حضرت جبریل علیہ السلام نے چیخ ماری تو یہ سب وہاں فوراً ہی اسی لمحے گرے, سب کے سب ہلاک ہو گئے. تو اس کو ذکر کیا گیا بجھنے کے ساتھ, معلوم ہوا زندگی جو ہے وہ شعلے کی مانند ہے اور موت جو ہے اس شعلے کے بجھنے کی طرح ہے. بھائی ان کانت الا صیحتا واحدۃ, نہیں تھی مگر ایک چیخ ہی, فاذا هم خامدون, پس فوراً ہی وہ بجھ کر رہ گئے.
یہ با محاورہ ترجمہ بھائی. اذا کا کیا معنی تھا؟ اچانک یعنی فوراً فوراً. ہم خامدون وہ بجھ کر رہ گئے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو خمود کا کیا معنی ہوتا ہے؟ بجھنا. ان کانت الا صیحتا واحدتا, نہیں تھی مگر ایک چیخ ہی. فاذا ہم خامدون, تو فوراً ہی وہ بجھ کر رہ گئے. یا حسرتا علی العباد, افسوس ہے بندوں پر. حسرت افسوس بھائی, کوئی چیز گزشتہ کسی بات پر جو غم ہو اس کو حسرت کہا جاتا ہے. گزشتہ کسی بات پر جو غم ہو اس کو کیا کہا جاتا ہے عربی میں؟ حسرت. اللہ فرما رہے ہیں یا حسرتن علی العبادی, افسوس ہے بندوں پر. ما یاتیہم من رسول, ما نفی کے لیے, نہیں آتا ان کے پاس من رسول کوئی پیغمبر. الا کانوا بہ یستہزئون, استہزاء کا معنی مذاق کرنا مذاق اڑانا. الا کانوا بہ یستہزئون, مگر وہ لوگ اس کے ساتھ مذاق کرتے ہیں, اس کا مذاق اڑاتے ہیں. معنی سمجھ میں آیا؟ یا حسرتن علی العباد, افسوس ہے بندوں پر. ما یاتیہم من رسول, ان نہیں آتا ان کے پاس کوئی پیغمبر. الا کانوا بہ یستہزئون, مگر وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں, اس سے وہ استہزاء کرتے ہیں. یہ تو تھا لفظی ترجمہ ما نہیں اور الا کے ساتھ بھائی. با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟ ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, کہ لوگوں کے پاس جو بھی پیغمبر آتا ہے تو وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے ہیں, وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے ہیں. الم یارو, کیا دیکھا نہیں انہوں نے. کم اہلکنا, کتنے ہم نے ہلاک کیے. کم کثرت بیان کرنے کے لیے بھائی, یہاں کم کس لیے ہے؟ کثرت بیان کرنے کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ استفہام کے لیے نہیں ہے بھائی. الم یارو, کیا انہوں نے دیکھا نہیں. کم اہلکنا, کتنے ہی زیادہ ہم نے ہلاک کیے. قبلہم, ان سے پہلے. من القرون, قرون جمع ہے قرن کی. قرن ایک زمانے والے لوگ بھائی, ایک زمانے والے یعنی امت مراد ہے. کیا مراد ہے؟ ایک زمانے والے, ایک امت بھائی. الم یرو, اللہ فرما رہے ہیں کیا دیکھا نہیں انہوں نے. کنہوں نے؟ یہ مکہ والوں نے. الم یرو بھائی, پیچھے آیا تھا نا وضرب لہم, اے پیغمبر بیان کیجئے ان مکہ والوں کے لیے ایک مثال, یہ لوگ ایمان نہیں لاتے. اب آگے پھر اللہ فرما رہے ہیں الم یرو, کیا ان مکہ والوں نے دیکھا نہیں. کم اہلکنا قبلہم من القرون, کتنے ہی زیادہ ہم نے ہلاک کی ان سے پہلے امتیں. انہم الیہم لا یرجعون, وہ الی وہ جو ہیں وہ جو جن کو ہم نے ہلاک کیا, الیہم ان مکہ والوں کی طرف. لا یرجعون, لوٹ کر نہیں آتے. لوٹ کر, اللہ فرما رہے کیا ان مکہ والوں نے دیکھا نہیں کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی امتیں ہلاک کی ہیں, اور جن کو ہلاک کر دیا وہ پھر ان کی طرف دوبارہ لوٹ کر نہیں آئے بھائی. ختم کر دیا ہم نے ان سب کو, وہ ان کی طرف دوبارہ لوٹ کر نہیں آتے. ہم نے ان سب کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. کیا اس سے ان کو عبرت نہیں ہوتی؟ الم یارو, کیا ان مکہ والوں نے دیکھا نہیں کتنے زیادہ ہم نے ہلاک کی ان سے پہلے امتیں. انہم الیہم لا یرجعون, وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آتے. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, ان نفی کے لیے ہے. کلن پر جو یہ تنوین ہے یہ عوض ہے مضاف الیہ سے بھائی. اے کل الخلائق, تمام مخلوقات بھائی, اور نہیں ہے تمام مخلوقات. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ کل ان میں تنوین عوض ہے کس سے؟ مضاف الیہ خلائق سے.
ان کل الخلائق نہیں ہے تمام مخلوقات، لما لما بمانے الا کے ہے، لما کس معنی میں، الا نہیں ہے تمام مخلوقات مگر جمیع، جمیع بمانے مجموع کا ہے، مجموع کے ہے بھائی، مجموع جمیع فاعل بمانے مفعول کے ہے، تو کیا کیا ہوا، کس طرح ہوا، عبارت کیا ہوئی، وَإِن كُلُّ الْخَلَائِقِ إِلَّا مَجْمُوعُونَ لَدَيْنَا مُحْزَرُونَ، سمجھ میں آیا بھائی، وَإِن كُلُّ الْخَلَائِقِ إِلَّا مَجْمُوعُونَ لَدَيْنَا مُحْزَرُونَ، تو مجموع، تو دیکھیے کل الخلائق یہ ہے مبتدا، اور مجموعون لدینا یہ کیا ہے خبر، اور محضرون یہ ہے خبر ثانی، اور نہیں ہے تمام مخلوقات مگر مجموعون لدینا جمع کیے جائیں گے ہمارے سامنے، نہیں ہے تمام مخلوقات مگر جمع کی جائیں گی ہمارے سامنے، محضرون حاضر کیے جائیں گے، معنی سمجھ میں آ گیا سب کو، وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْزَرُونَ، اور نہیں ہے تمام مخلوقات مگر وہ جمع کیے جائیں گے ہمارے سامنے، یعنی ہمارے پاس، محضرون حاضر کیے جائیں گے، یہ تو لفظی ترجمہ، با محاورہ کیا ترجمہ ہوا ہوگا، تمام مخلوقات کو ہمارے سامنے جمع ہی کیا جائے گا، حاضر ہی کیا جائے گا تمام مخلوقات کو، ہاں تو یہاں تمام مخلوقات کو ہمارے سامنے جمع کیا جائے گا، حاضر کیا جائے گا، چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم حقیقت الکلام.